अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम है पूरा सच और मैं हूं आपका मेज़बान जुल्फ़िकार राहत। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में अब बात करेंगे कि बलोचिस्तान के अंदर जो भारतीय प्रॉक्सीज काम कर रही हैं और भारत किस तरह एक साजिश के जरिए पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है और इसमें भारतीय एजेंट्स किस हद तक कामयाब हुए और पाकिस्तान के इदारों ने कैसे काम किया। और दूसरा प्रोग्राम का हिस्सा होगा कि सीएम केपी के सेल आफरीदी आज प्राइम मिनिस्टर को बिलाखिर मिले। क्या बर्फ पिघल चुकी है? क्या हालात बेहतर होने जा रहे हैं? क्या हुकूमत और पीटीआई एक मेज के ऊपर कभी बैठेंगे? ये दोनों आज के मौजू हैं और मेरे साथ जो मेहमान आज शरीक हैं, ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब मेरे साथ मौजूद है लाहौर से, और दूसरी मेरी मोअज़्ज़ज़ मेहमान आज स्टूडियो के अंदर मौजूद है आमना उल्फत साहबा, ये चीफ मिनिस्टर की साबिक एडवाइज़र हैं। राजा कमरुल इस्लाम साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। फिरदौस शमीम नकवी साहब कराची से पीटीए के सीनियर रहनुमा हैं, वो हमें ज्वाइन किए हुए हैं। और ब्रिगेड साहब, अगर आपसे स्टार्ट करें प्रोग्राम का, आज का आगाज़ करें, तो ये बताइएगा कि ये भारतीय जो प्रॉक्सीज बलोचिस्तान में काम कर रही हैं और जिस तरह बलोचिस्तान के अंदर अटैक हुआ और जिस तरह कैपिटल के अंदर लोग पहुंच गए, उसके बाद आप बता सकेंगे कि ये मैसेज किसको था, किसका मैसेज किसको था? क्या रियासत पाकिस्तान ने वो मैसेज रिसीव किया और उसके बाद जो जवाब देना बनता था वो जवाब भी दिया? एक एक को चुन चुन के मारा और उसके बाद उनकी चीखें निकल रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। मेरी आवाज आ रही है जुल्फ़िकार आ रही साहब? आ रही देखिए सर जी, बात ये है कि मैं आपको करेक्ट कर दूं। आपने कहा कि भारत के साथ नहीं, ये तो एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल साजिश है जो पाकिस्तान के खिलाफ इस वक्त अमली तौर पे हम देख रहे हैं। इसमें रशियन एजेंसी, भारत, अफगानिस्तान और अब मैं खुल के बात कर रहा हूं, चाहे किसी को पसंद आए या ना आए, इसमें इसराइल भी बैकग्राउंड में शामिल है। क्योंकि अभी मैंने कुछ देर पहले एक बड़े टॉप इसराइली रिसर्चर, डॉक्टर कोई आगे ऐसा नाम है मुश्किल सा, उसने कहा कि जनाब इसराइल तो बिल्कुल पाकिस्तान में बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग करने के लिए इस इंटरनेशनल ग्राउंड की साजिश में इसराइल भी शामिल है। और अगर इसराइल शामिल है तो फिर मैं आपको एक बात बताऊं, जो इसराइल के खैर खां हैं, जो इसराइल के यार हैं, वो भी इसमें बीच में शामिल हैं। उसमें मुसलमान मुल्क बहुत बड़ी बात कर गए हैं, बहुत बड़ी बात कर गए हैं। और आप इसराइल के खैर खाओं को मैसेज दे रहे हैं, तो खैर खाओं में तो बड़े बड़े लोग हैं और बस आप समझते हैं। देखिए मेरी बात भी कर रहे हैं ना। देखिए मेरी बात सुने, मुझे ये बताएं कि आज तो डिफेंस मिनिस्टर भी शायद कह दिया, लेकिन हम तो कितने अर्से से वीडियो देख रहे हैं, पिछले 3 दिन की वीडियो देखें जनाब, जो वहां पे हथियार पकड़े जा रहे हैं अमेरिकन मेड वेपन्स। ये अमेरिकन वेपन आपने उनको दिए, मैंने दिए, पाकिस्तान आर्मी ने दिए? नो सर, ये उनको अफगानिस्तान में जो अमेरिकी छोड़ के गए थे वही हथियार जो है उनके पास है। कहां से आए हैं वो? ऐसे हथियार जो रात को वो देख सकते हैं, उसके ऊपर दूरबीनें लगी हुई हैं और हमारी फौज के पास शायद वो हथियार बाज़ नहीं होते, हमारे सोल्जर के पास नहीं होते और टेररिस्ट के पास मौजूद होते हैं। और वो सारे अमेरिकन जो असला अफगानिस्तान में छोड़ गए थे, वो सारा का सारा पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। आपके ख्याल में अमेरिकी बचे हैं? मेरा ख्याल है शायद हम लोगों को इतनी समझ नहीं है कि वो $7 अरब के हथियार अफगानिस्तान में ऐसे छोड़ दिया अफगान तालिबान गवर्नमेंट के साथ। और आप देखें जो अभी कंडेमनेशन आया अमेरिका की तरफ से या कुछ और हमारे दोस्तों में, उसमें चले उन्होंने कंडेम तो किया है, चले बीएलए को उन्होंने दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन अमेरिका ने डिक्लेयर किया है इंटरनेशनल लेवल पर सारा, लेकिन कोई इंडिया की कंडेमनेशन हुई है? कोई अफगान तालिबान गवर्नमेंट की कंडेमनेशन हुई है कि तुम बाद आ जाओ, पाकिस्तान हमारा हलीफ है, पाकिस्तान हमारा एलाय है, ये बदमाशी तुम बंद कर दो, ये जो दहशतगर्दी तुम कर रहे हो? कहना मैं ये चाह रहा हूं कि ये एक कोई सिंपल दहशतगर्दी नहीं है, ये पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ एक बड़ा हमला है, एक साजिश है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि ये अगर आप समझते हैं कि ये रुक जाएंगे, सर जी ये रुकने नहीं लगे। चाहे बेशक हम, हमारे इदारे, हमारी फौज, इंटेलिजेंस एजेंसी सब उनको मार रहे हैं, फैंटी लगा रहे हैं, लेकिन अगर वहां पे वो बात करती है इंडियन सिंदूर 2.0, तो ये जो दहशतगर्द है इन्होंने ऑपरेशन का नाम क्या दिया? हेरॉफ 2.0। ये वही है, उसी की एक्सटेंशन है, एक ही चीज है। मैं कह रहा ये चाह रहा हूं कि ये फिर आएंगे, फिर ये रीग्रुप होंगे, फिर उनको असला मिलेगा, फिर उनको कुमक आएगी। और एक चीज नजर आ रही है
کہ یہ بینکوں کو بڑے یہ حملے کر رہے ہیں, بینکس کے اوپر, بینکوں کو لوٹ رہے ہیں. ایک تو یہ بات لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی ڈالر شالر کو آج کل تھوڑے کم ہوئے ہیں. اگلی امپورٹنٹ چیز جو مجھے بڑی پریشان کرتی ہے جناب, دیکھیں یہ ویڈیوز آپ نے بھی دیکھی ہیں, سب نے دیکھی, کہ وہ حملے کر رہے ہیں بینکوں کو پہ, راکٹ لانچر مار رہے ہیں اور پولیس اسٹیشن پہ, لیکن ہماری جو عوام ہے وہاں کی, بھائی وہ عوام دیکھنے میں بالکل تماشا ظاہر دیکھ بات رہی ہے ہے وہ. تماشا دیکھ رہی نہیں, لوٹ مار میں وہ بھی کچھ شامل ہوئی ہے اس کا, اور کوئی مزاحمت نہیں ان لوگوں کی طرف سے. یہ ہمارے لیے ایک بڑا لمحہ فکری ہے اچھا برگیڈ کہ صاحب, ہم یہ بڑا ریلیونٹ بات ہے, اور یہی میں نے فردوس شمیم نقوی صاحب سے پوچھنی ہے, چونکہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, کراچی میں وہ تشریف رکھتے ہیں, بانی لوگوں میں شامل ہیں. فردوس شمیم نقوی صاحب, بنیادی طور پہ یہی وہ مسئلہ ہے جس پہ فوج بار بار بات کر رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ بار بار بات کر رہی ہے, کہ جب پبلک فورسز کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی اور اس طرح کنفلکٹ ہوتا ہے اور پبلک کے اندر کوئی اس طرح کی پراپیگنڈا ہوتا ہے اور اس وار کو وہ آن نہیں کرتے, تو پھر اس کے بعد یہ صورتحال ہوتی ہے کہ عوام ریلیکس ہو کے وہ بھی اس لوٹ مار میں شامل ہو جاتی ہے. حالانکہ عوام کو ان دہشت گردوں کے خلاف کھڑے ہونا چاہیے فورسز کے ساتھ. تو فردوس شمیم نقوی صاحب, آپ کی پارٹی کیا میسج نہیں دے گی میسو لیول پہ کہ عوام ساری کھڑی ہو؟ میری پارٹی نے کل میسج دے چکی ہے اس سلسلے میں, جو فاروق صاحب نے بات کہی ہے اسی کی عکاسی کی ہے. کہ پہلی چیز, ہم دہشت گرد اور پاکستان کی سالمیت کے خلاف کوئی بھی پارٹی کچھ بھی کرے گی, چاہے وہ بی ایل اے ہو, ٹی ٹی پی ہو, کوئی بھی ہو, ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. ہم اپنے تمام شہداء کو جو جان کا نہ ڈالا ان کو سلام پیش کرتے ہیں. لیکن یہ ساری چیزیں کہنے کے باوجود جو حقیقتیں ہیں ان کا ذرا ہمیں جائزہ دیکھنا چاہیے سوچ سمجھ کے. بلوچستان کی انسرجنسی از ناٹ اے میٹر آف دا لاسٹ کپل آف ایئرس. پہلا اس کا جو شروع ہے وہ 73 سے شروع ہوا ہے سلسلہ. 27 اور 25 2026 میں آ گئے, 52 سال ہو گئے. یہ جو فیز ہے, دس از اے ففتھ فیز آف انسرجنسی. یہ سیکلیکل چل رہا ہے معاملہ, حل ہوتا ہے پھر خراب ہو جاتا ہے. بات ساری یہ ہے کہ اس کی وجوہات کیا ہیں. میرے پاس اس کے لیے کہنے کو صرف یہ نہیں ہے کہ میں سمجھتا ہوں اگر ہم ایک قومی سوچ رکھتے تو یہ اتنا بڑا مسئلہ ہو چکا ہے کہ اس کے لیے فوری طور کے اوپر ایک آل پارٹیز کانفرنس یا آل اسٹیک ہولڈرز کانفرنس بلائی جانی چاہیے. نقوی صاحب, گورنمنٹ یہ بلاتی ہے لیکن آپ کی پارٹی شامل نہیں ہوتی. آپ کی پارٹی کو میرا خیال ہے اس معاملے کو لے کے اب میں کال کر لیتا ہوں اپنی, اچھا میں اگر اپنی پارٹی کی طرف سے کال کروں گا گورنمنٹ آئے گی؟ آنا چاہیے, گورنمنٹ کیوں نہیں آئے گی؟ ٹھیک ہے, ہم کال کرتے ہیں. اس سے کہ ہم اسٹیک ہولڈر میں سب سے بڑا اسٹیک ہولڈر کون ہے؟ سیاسی پارٹی, وہاں کے عوام. کے پی آپ کے پاس ہے, کے پی اس کا مرکز ہے. دیکھیں ابھی بلوچستان کی, لیٹس ناٹ مکس the two, they are entirely two different issues. اسے اس کو آپ سمجھیں. وہاں بلوچستان کے اندر دو بڑے میجر ایشوز ہیں, ڈسکنٹینٹمنٹ آف دا پیپل اینڈ مسنگ پرسنس. کے پی کے اندر ابھی مسنگ پرسنس کی باری نہیں آئی ہے, کوئی کیسی کہانی نہیں ہے کہ وہاں مسنگ پرسن ہے. نہ کے پی کے عوام میں ڈسکنٹینٹمنٹ ہے اس لیول کی کہ جو وہاں کے لوگ گورنمنٹ سے, چاہے فیڈرل ہو چاہے پروونشل گورنمنٹ ہو, اس سے نالا ہو گئے. بات یہ ہے جو ڈیلیوری آف سروسز, ٹرانسپیرنسی آف گورننس, گڈ گورننس, بلوچستان کے لوگوں کی شکایت جو کہ کہاں سے شروع ہوئی تھی کہ سوئی گیس میں گیس نکلی اور سیاستدانوں نے ایکسپلائٹ کر کے کہا کہ دیکھو گیس تمہاری ہے, پورے پاکستان میں جاتی ہے لیکن تم لوگوں کو نہیں ملتی. نقوی صاحب, یہ بھی ایک پراپیگنڈا ہے. سوال یہ ہے کہ وہاں پہ میری بات سرداروں کو پیسہ ملتا ہے جو بھائی ایک منٹ جاتا ہے. مجھے بات مکمل کرنے دے. دیکھیے وہ بالکل بات صحیح آپ کہہ رہے ہیں, گیس پہنچانا وہاں جتنی آبادی ہے اس کے لحاظ سے وہ سونے سے سہاگن والی بات ہے, مہنگی پڑتی تھی. لیکن ہمیں بنیاد القوم کیا کرنا چاہیے تھا, ہم نے بلوچستان کے لوگوں کو مفت یہ بلوچستان کی احساس محرومی کا ہمیں ڈرامہ ہے, ایک تماشا ہے سلنڈرز میں اور ان کو ڈرامہ مفت کیا جا گیس رہا دے ہے. دیں. میں مجھے مکمل کرنے دیں نا اگر بات آپ, تو میں آپ شاید میں اور آپ ایک ہی بات کہنا چاہ رہے ہیں.
میں صرف کہہ رہا ہوں کہ اس کا حل جو تھا وہ یہ تھا کہ بلوچستان کے لوگوں سے کہ تمہیں جتنی سلنڈر میں گیس اپنے گھر کے لیے چاہیے لے لو. دوسرا طریقہ ہے اسی گیس کو جو ہے آپ بجلی میں کنورٹ کر دیتے تو تاریں تو موجود تھی, ان کے لیے بجلی کا ریٹ سستا کر دیتے. دنیا بھر میں جس طریقے سے ہم نے گیس کو ضائع کیا ہے مثال نہیں ملتی, لیکن اس کا موضوع یہ آج کا موضوع نہیں ہے. آج کا موضوع بلوچستان کے اندر امن ہے. دیکھیے ہماری فتح ہندوستان ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں اس سچویشن کا, بالکل اٹھا رہا ہے. اس کے ایجنٹس موجود ہیں, بالکل موجود ہیں. اسرائیل پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتا ہے, بالکل فاروق صاحب کہتے ہیں, میں صحیح مانتا ہوں کہ دیکھنا چاہتا ہے. ہماری ان دونوں سے تقریباً جب تک کشمیر کا مسئلہ نہیں حل ہوگا چاہے ہندوستان سے ہماری دوستی نہیں ہو سکتی. اور اسی طرح اسرائیل جب تک فلسطین کو آزاد نہیں کرتا اور 2 نیشن نہیں مانے جاتے, فلسطین کا کو ایز اے نیشن نہیں ریکوگنائز کرتا. بالکل ٹھیک ہے, ہم ہمارا اسرائیل کو پرنسپل نہیں سٹینڈ مانتے. اس پہ ہونا چاہیے. بالکل آپ نے صحیح اب یہ کہا. دوسری بات ہے کہ فاروق صاحب نے کہا کہ چاہنے والے اسرائیل کے پتہ نہیں وہ ٹرمپ کو کہہ رہے تھے یا یہاں ہمارے پاکستان کے چاہنے والوں بریگیڈیئر صاحب ہمیشہ دو ٹوک بات کرتے ہیں, اور ایسے کم ہی لوگ ہیں جو بڑی کلیئر اور بڑی ٹکا کے بات کرتے ہیں. میرا آپ اشارہ UAE کی طرف سے ہے. آپ نے الفت صاحبہ آپ ذرا بتائیے گا کہ جو فردوس شمیم نقوی صاحب فرما رہے ہیں, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ احساس محرومی کا ایشو ہے وہاں پہ؟ تو ایسے لوگ بھی آج وہاں پہ مارے گئے جو پنجاب یونیورسٹی سے گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے پڑھ کے گئے تھے, گورنمنٹ نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا, ان کو سپورٹ کیا, پروموٹ کیا, میں کافی اور وہ دیر وہاں سے پہ جا کے لوگوں کو مار رہے ہیں. وہ پڑھے لکھے بچے جو گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے اوپر پڑھے ہیں وہ جا کے وہاں پہ قتل عام کر رہے ہیں. دیکھیے ذوالفقار صاحب, میں کافی دیر سے اس وقت یہ ڈسکشن جو ہے یہ سن رہی ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو جس بھی اینگل سے بات کر رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہی کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اس کے اندر نا 2-3 پہلو ہیں. 2-3 پہلو میں ایک تو یہ ایشو ہے سب سے بڑا کہ اندرونی خلفشار, جس میں سب سے بڑا فیکٹر جو ہے وہ بے انصافی کا ہے, جس میں ہم ان کو بلوچستان کو ان کے جائز حقوق فار سم ریزن آج تک دے ہی نہیں پائے, انہیں وہ اعتماد نہیں دے پائے. اس سے اس سوال کا جواب نکل آتا ہے کہ وہ کیوں نہیں کھڑے ہوئے وہاں کے عوام. ایک جو احساس محرومی ہے اور اس چیز کو ایکسپلائٹ کیا گیا ہمارے سیاستدانوں نے ایک دوسرے کو اٹھانے کے چکر میں. ہم نے ایک قوم ہو کے نہیں سوچا, ہم نے یہ سوچا ہی نہیں کہ بلوچستان کو ہم میں ان تمام ایشوز کو سیاست سے بالا تر ہو کر اس کو لے کے چلنا چاہیے. دوسری طرف ہم بھول جاتے ہیں کہ جو بیرونی سازشیں جو پاکستان کو سر اٹھاتا ہوا نہیں دیکھ پاتی. دیکھیے اس میں بہت سارے نام ایسے ہیں, کسی بھی فار سم ریزن ہم بہت سارے لوگوں کا تو نام لینا ہی نہیں چاہتے. یہاں پہ ہم کھل کھلا کے کیوں نہیں ہم اسرائیل کا نام لے رہے. آج سے تو یہ نہیں ہو رہا جو بلوچستان میں ہو رہا ہے, یہ کوئی آج اور کل کی کہانی نہیں ہے, یہ لگاتار اتنے عرصے سے ہوتا چلا آ رہا ہے. اسرائیل کب چاہے گا کہ پاکستان جو ہے وہ اسٹیبل ہو؟ ہم نہیں نام لیتے ہر ایک کا. ہم انڈیا کا نام لے سکتے اس وقت کھل کھلا کے, کیونکہ انڈین اس وقت کھل کھلا کے اس وقت ہمارے سامنے مد مقابل کھڑا ہوا. پھر ہم بھول جاتے ہیں کہ مودی جو ہے, بالکل اچھا, مودی جو ہے کیا وہ اپنی شکست کا بدلہ نہیں لے گا؟ کیا مودی جو ہے اسے کسی بھی طریقے سے کیا اس کے دل میں آگ نہیں لگی ہوئی؟ کیا انڈینز کو اس وقت موت نہیں پڑی ہوئی؟ انہیں کسی طریقے سے اپنا بدلہ نہیں لینا. انہوں نے اپنا کہیں نہ کہیں تو کہیں یہ جو ان کا, میں نے تو اس وقت بھی ایک پروگرام میں یہ کہا تھا کہ یہ جو اس وقت جنگ بندی ہو چکی ہے, ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ انڈیا ہم پہ دوبارہ اٹیک نہیں کرے گا. وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی صورت میں ان کے ایجنٹ آج سے نہیں بیٹھے ہوئے پاکستان میں. ان کی ایک فلم ابھی ریلیز ہوئی ہے, انہوں نے خود دکھا دیا کہ ان کے ایجنٹ کس طریقے سے یہاں پہ انہوں نے پلانٹ کیے ہوئے, ان کی روٹس کتنی گہری ہیں. انہوں نے تو اپنی موویز میں دکھا دیا اور پوری دنیا کو دکھا دیا. جب وہ اپنے خود سے دکھا رہے ہیں اور خود سے بتا رہے ہیں, اس کو بڑی ٹرو سٹوری کے طور پہ انہوں نے یہاں پہ اس کو پریزنٹ کیا ہے پوری دنیا میں, تو وہ تو خود سے مان رہے ہیں کہ ہاں بھائی ہم نے اپنے لوگ یہاں پہ پلانٹ کیے ہوئے اور بڑے پختہ طریقے سے کیے ہوئے, ان کو پکڑا بھی نہیں جا سکتا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم جب تک نیشنل ایشوز کے اوپر
ہم سب چیزوں کو بالائے طاق رکھ کے یکجہتی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ پاکستان ہے, ہمیں پاکستان کو بچانا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ بلوچستان. آمنہ صاحبہ, جی آمنہ صاحبہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا. بریگیڈیئر صاحب جو آمنہ الفت صاحبہ کہہ رہی ہیں, انڈیا تو جب قطر کا واقعہ ہوا, ہمارا ایک بازو اب سے الگ ہوا, انہوں نے کہا کہ آپ نے نظریہ پاکستان کو بحر عرب میں ڈبو دیا اور پتہ نہیں کیا کر دیا ہے. بڑی باتیں انہوں نے کی تھی, لیکن آج وہی بنگلہ دیش پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے اور انڈیا وہاں پہ ذلیل ہو رہا ہے. ایران کے اندر سے انڈیا آؤٹ ہو چکا ہے, مڈل ایسٹ سے انڈیا آؤٹ ہو چکا ہے, افغانستان کے اندر سے بھی بہت جلدی انشاءاللہ آؤٹ ہو جائے گا. تو دیکھیں انڈیا تو خود آئسولیشن میں جا رہا ہے. ٹھیک ہے اس نے یورپی یونین سے ایک ایگریمنٹ کر لیا. امریکہ, ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ وہ اسرائیل کا حصہ ہے. سر وہ ہاتھ پیر مارتا رہے گا. انڈیا اسرائیل امریکہ ایک نیکسس ہے. اس بات کو ہمارے حکمرانوں کو بھی سمجھنا چاہیے. بریگیڈیئر صاحب, یہ کب ہم ان ساری سازشوں کو, ساری چیزوں کو سمجھیں گے؟ جو گوادر کا ایشو ہے, جو چائنا کا انٹرسٹ ہے, جو پاکستان کا انٹرسٹ ہے, جو انڈیا کا انٹرسٹ ہے, یہ کس کو نہیں پتا کہ وہاں پہ کس کا کھیل کھیلا جا رہا ہے اور یو اے ای اس پہ کیا حصہ ڈال رہا ہے. تو ہم کب ریئلسٹک ہوں گے, کب اپنے نیشنل انٹرسٹ کو سمجھیں گے؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی نیشنل لیڈرشپ یا سول ہو, ملٹری لیڈرشپ ہو, ان میں بالکل ٹوٹل کلیئرٹی ہے, ٹوٹل اویئرنیس ہے کہ کون پاکستان کا دوست ہے, کون پاکستان کا دشمن ہے, کون ہے جو کہ مڈل کہتے ہیں رننگ ود دا ہیئر, ہنٹنگ ود دا ہاؤنڈ, وہ والے گیم کھیل رہے ہیں. دیکھیں بات بڑی کلیئر ہے. اجیت دوول نے تو کافی سال پہلے کہہ دیا تھا کہ ہم بلوچستان میں وہ کریں گے, پیسہ دے کے ہم سب کچھ کریں گے اور پاکستان دیکھتا رہ جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل فل ان کا آنسلوٹ ہے. ہم مین انڈیا پہ اگر فوکس کریں تو یہ تو پاکستان پہ 2-4 دن پہلے جو ابھی تک وہ لڑائی جاری ہے وہاں پہ اور خوب ان کو پرسو کیا جا رہا ہے, میرا خیال ہے کہ پراپر اعلان جنگ تھا آن دا اسٹیٹ آف پاکستان. اب بات یہاں پہ بڑی زبردست کی ہے ہمارے فردوس نقوی صاحب نے. دیکھیں ثانیہ APS ہوا تھا اس وقت, آپ کو یاد ہے عمران خان کا وہ دھرنا چل رہا تھا. دھرنا انہوں نے ختم کیا اسلام آباد سے اور سیدھا APS میں تمام پولیٹیکل پارٹی اور یہ جا کے شامل ہو گئے, تمام اسٹیک ہولڈر انکلوڈنگ دی ٹاپ ملٹری لیڈرشپ. بالکل اگر اس وقت APS کی کیوں نہیں, یہ وقت ہے قومی یکجہتی کا, یہ وقت ہے قومی نیشنل یونٹی کا. اور میرا خیال ہے اس وقت بالکل APS کال ہونی چاہیے, قومی سلامتی کمیٹی بھی کال ہونی چاہیے. آج بڑی اچھی بات ہوئی ہے ڈیولپمنٹ, آئی لائک اٹ, اٹس اے پازیٹیو ڈیولپمنٹ کہ وہ چیف منسٹر جو ہے سہیل افریدی صاحب پرائم منسٹر کو ملے ہیں, پرائم منسٹر ان کو ریچ آؤٹ کیا ہے. دیکھیں اسی طرح حالات میں بہتری آئے گی, کوئی پولیٹیکل ڈائلاگ بھی شروع ہوگا, اس کا بیسس جو ہے وہ بھی کریٹ ہو گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت تمام پاکستان کی ٹاپ لیڈرشپ کو, میں چیف منسٹر کی بات کر رہا ہوں, کسی نے ذکر نہیں کیا تھا کہیں پہ, میں دیکھ رہا تھا کہ جناب ان کو جانا چاہیے بلوچستان میں اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا چاہیے. اور آج جو خواجہ آصف صاحب نے بات کی ہے نیشنل اسمبلی میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں اور کافی عرصے سے میں کہہ رہا ہوں کہ بلوچستان کو جو اربوں خربوں روپے دیے گئے ہیں پچھلے چند سالوں میں NFC سے, یا جو وہ خود ان کی انکم ہے بھائی, وہ آن گراؤنڈ نظر نہیں آ رہا ہے. یہ جو سارے سی پیک بن رہے, گوادر پورٹ بن رہے, یہ گوادر سی پورٹ, یہ تو سارے فیڈرل پیسے چائنیز کے ساتھ مل کے بنایا گیا ہے, جو کہ اب یہ ویسٹرن یہ سازش جو ہے یہ کامیاب ہو گیا سی پی ایف کو بلاک کرنے میں, سی پیک کو بلاک کرنے میں. اچھا بریگیڈیئر صاحب یہ بتائیے کہ میری بات سننے کوئکلی, یہ جو معدنیات کے ڈیولپمنٹ بینک خربوں ڈالر کے جو اب شروع ہونے والے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری یہ کوشش ہے تمام پاکستان کے دشمنوں کی کہ پاکستان کی بلوچستان کی اکانومی ٹیک آف نہ کرے اور باہر سے جو انویسٹمنٹ آنی ہے وہ لوگ ڈر جائیں, ڈر کے بھاگ جائیں. ٹھیک ہے نا, یہ کہ جی یہاں پہ تو کچھ اور ہی معاملات ہو گئے. سو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت نیشنل یونٹی دی نیڈ آف دی آر, اور میں سمجھتا ہوں کہ تمام یہ جو چیف منسٹر ہیں, دا پرائم منسٹر, جب جائیں فورن ٹور شور یہ چیزوں کو چھوڑیں فار دا ٹائمنگ, جا کے بیٹھ جائیں کوئٹہ میں, بلوچستان میں بیٹھ جائیں اور وہاں پہ تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو آن بورڈ لیں. اور ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو بلوچستان کے جو MLAs ہیں, سینیٹرز ہیں, MPs ہیں, یہ پبلک آفس ہولڈرز ہیں,
या ये फौज का काम है कि जाके 3 स्टार जनरल जो है वो मेहनत कर रहे हैं, वो जाके अपना यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, कॉलेजेस में जा रहे हैं, और भाई ये काम तो है हमारे सियासतदानों का। देख, मैं चाहता हूँ हालात ऐसे हों, हमारे सियासतदान मोटिवेटेड हो, खुद जाए यूनिवर्सिटी में, लोगों को रीच आउट करें। मैं खासकर बलूचिस्तान की बात कर रहा हूँ, इंटीरियर में जाए तो ये कहाँ बलूचिस्तान साहब जब हम उनको कहेंगे कि ये नाराज बलोच हैं, ये फलाने बलोच हैं, ये नाराज हैं, ये पहाड़ों पे चले गए, और भाई जो नाराज नहीं है उनका क्या कसूर है? ये तमाशा बंद करें। ये जो भी स्टेट के खिलाफ लड़ रहा है उसको इबरत का निशान बनाएं, जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी रखें। ये जो है ना नाराज बलोच हैं, आप इनको पैकेज दे दें, इनको फलाना कर दें, ये सिलसिला बंद होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात जो है ब्रिगेड साहब, मैं ये पूछना चाहूंगा आपसे कि आज जो ऐसे मिसिंग पर्सन थे जिसका मारिंग बलोच प्रोपेगेंडा करती रही, सब प्रोपेगेंडा करते रहे, वो तो वहां पे लड़ रहे हैं रियासत के खिलाफ। ये बात सही है। मिसिंग बलोच जो है मिसिंग पर्सन, वो बिल्कुल इन दहशतगर्दों के साथ हाइडआउट्स में है, पहाड़ों में है, अफगानिस्तान के ट्रेनिंग कैंप्स में है, और उसके अलावा इंडिया के अंदर भी उनकी ट्रेनिंग हो रही है, और पता नहीं कहाँ कहाँ उनकी ट्रेनिंग हो रही है, और काफी लोग जो है वो मरे भी गए हैं लेकिन डिक्लेयर्ड है मिसिंग। माजी की जो लड़ाई में वो दे आर डिक्लेयर्ड मिसिंग। ब्रिगेड साहब, मैं नकवी साहब से जरा पूछना चाहूंगा कि नकवी साहब आज सीएम केपी के प्राइम मिनिस्टर को मिले, कुछ लोग इसको अच्छा कह रहे हैं, कुछ लोग इस पे तनकीद भी कर रहे हैं। क्या ये इस तरह की तस्वीरें, इस तरह की फुटेजेस और इस तरह की मुलाकातें आने वाले दिनों में देखेंगे आप? देखिए, पहले तो मैं आपके इसका कर लूं या जो अभी इससे पहले मौजू है उसके ऊपर कुछ बोल सकता हूं? बता दीजिए। बताइए, बोल सकते हैं। जी देखिए, मैं समझता हूं कि हम शुतुरमुर्ग बनेंगे जब तक देखते रहेंगे। मैं अभी अपने कंप्यूटर में मैंने 5 दिसंबर 1971 की हेडलाइन देखी डॉन की। उसके अंदर लिखा हुआ था कि हमने 50 इंडियन जेट्स गिरा दिए, वेस्ट पाकिस्तान में इतना रकबा कब्जा कर लिया, एंड एवरीथिंग इज गोइंग वेरी वेल फॉर पाकिस्तान। उसके बाद 10 दिसंबर की हेडलाइन देखता हूं तो जुल्फिकार अली भुट्टो साहब की तकरीर आती है कि वी विल फाइट अ वॉर फॉर 1000 years and there is no chance of anything। हमें पहली चीज तो मीडिया को आजाद कर देना चाहिए कि ट्रू स्टोरीज आने लगे। सही मानों में नैरेटिव जो है वो कंट्रोल नहीं होना चाहिए। आज की दुनिया जो है वो बहुत फर्क हो गई है ड्यू टू सोशल मीडिया। ये आज की दुनिया में कंट्रोल आप कर कैसे सकते हैं? वो तो पूरी दुनिया। मैं आपको इसीलिए बात कर रहा हूँ ना, आपने भी मेरे मुंह की बात छीन ली। जी। जब आप नहीं कर सकते तो आपको सही खबर देनी चाहिए, वरना लोग जो है वो बलूचिस्तान की खबर आपको जितना जल्दी हो सके इस आजाद मीडिया और इस नौजवान नस्ल के सोच के साथ जिंदा रहना सीख लेना चाहिए। नहीं, लोग पहुंच जाते हैं, असल खबरों तक लोग पहुंच जाते हैं। सोशल मीडिया इतना इस वक्त विजिलेंट है और इतना ज्यादा ओपन है हर एक के लिए कि लोग पहुंच जाते हैं। इंटरफेयर करके मेरा थॉट प्रोसेस को डिस्टर्ब करते हैं। और बात ये कि जब असली खबरें पाकिस्तान से, या लोगों को लगता है कि जैसे जाफर एक्सप्रेस का सानिया हुआ, 2 दिन तक कोई खबर ही नहीं थी पाकिस्तान के अखबारों में, तो लोग हिंदुस्तान के टीवी की तरफ चले जाते हैं और सोशल मीडिया पे चले जाते हैं, और वो जो रिपोर्टिंग होती है वो पूरी कौम को मुतनफ़िर करती है। तो इसलिए पहली चीज ये। दूसरी चीज ये कि हमें पॉलिटिकल इंक्लूजन चाहिए लोगों का, और कॉन्स्टिट्यूशनल एम्पावरमेंट चाहिए बलूचिस्तान के लोगों की। आप देखें, एक सूबा है 26% है लिटरेसी रेट ख़वातीन का, 26%। मुल्क की एवरेज जो है 44%। आप हर इंडिकेटर देखेंगे, बलूचिस्तान की सबसे कम आबादी है और सबसे खराब इंडिकेटर है। हॉस्पिटल्स, नंबर ऑफ पेशेंट्स पर हॉस्पिटल, एक्सेस टू एजुकेशन की कितनी दूर चल के जाना पड़ता है, हायर एजुकेशन। हमने उनको दाखिले तो दिए यूनिवर्सिटीज में पाकिस्तान के अंदर, लेकिन उनको जब वो आते हैं, वो जब कराची आते थे, मैं भी एनईडी का पढ़ा हुआ हूँ, मैं 1978 में वहां से फारिग हुआ, वो कहते हैं आपका कराची और हमारा बलूचिस्तान लगता ही नहीं, हम एक मुल्क का हिस्सा है। ये सूरत हाल पाकिस्तान के बनने के कितने साल के बाद हो रही है? 30 साल के बाद।
نہیں ہونی چاہیے تھی. اعتراف کیا جائے کہ ہم نے کہیں نہ کہیں کیا ہوا ہے. اس وقت مشرقی پاکستان کے ثانیے میں بھی ایک شکایت ان کو یہ تھی کہ ٹوٹل بیوروکریسی واز ڈومینیٹڈ بائی پنجاب, دا آرمی واز ڈومینیٹڈ بائی پنجاب, اٹ واز ناٹ انکلوسیو. اور یہ پرابلمیٹک ہے. ہم کہتے تھے کہ بنگالی تو فوج میں سر بھی نہیں کر سکتے, ان کا قد 5 فٹ 4 انچ ہوتا ہے. تو اس قسم کی باتیں قوم کو ڈیوائیڈ کرتی ہیں. اسی طرح ہمیں جو ہے ایکوٹیبل اکنامک جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ کرنا ہے. اگر کوئی علاقہ بہت پیچھے رہ گیا ہے تو اس کو اسی ملک کا حصہ لگنا چاہیے. آپ نے بے تحاشا, میں بالکل بریگیڈیئر صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں, ٹل ہیڈز ڈونٹ رول. آپ کو پتہ ہے بلوچستان کے لیجسلیٹرز کیا کہتے ہیں؟ یہ میں ایم این ایز, ایم پی ایز, سینیٹرز کی بات کر رہا ہوں. نام لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, آپ کو بھی پتہ ہے میں جو کہوں گا وہ سچ ہے. وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی فنڈنگ کی صورتحال یہ کہ آدھے سے کم پیسہ اگر لگ جائے تو کام پہ لگتا ہے, باقی پیسے وہ ڈیوائیڈ کس میں ہو جاتے ہیں؟ فوجی افسران میں. سب کا حصہ چلا جاتا ہے, سب کو حصہ ملتا ہے. اب یہ کیسا ملک ہے؟ آج تک میں نے تو کسی کی سزا ہوتے ہوئے نہیں سنی. ہمارے یہاں کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. اور جو آپ جب آڈٹ کریں گے اور پسماندگی دکھائیں گے تو وہ پورے پاکستان کا ایک ہی حال ہے. میں آپ کو کراچی کی ایک سڑک کا واقعہ سنا دیتا ہوں بلوچستان کا, آپ سوچ لیجیے کیا ہوگا. بلوچ کالونی کی سڑک ہے, 20 شہر کراچی میں شارع فیصل کو ملاتی ہے کس سے؟ کورنگی روڈ سے. ایک ہی سال میں بارش کے, پچھلی بارش سے اب تک فروری تک 3 دفعہ بن چکی ہے. ابھی شارع بھٹو بنی, اس کا ایک بڑا حصہ 3 دفعہ بنی ہے, 5 دفعہ بھی بن سکتی تھی. نہیں ہو. اچھا, یہ تو خوشی کی بات ہے, میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. اتنی آنیسٹی آ گئی پاکستان میں کہ صرف 3 دفعہ بنی, ہر ماہ بننی چاہیے تھی. میں جس چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہوں بلوچستان کے, اس کے اندر یہ کہ بے تحاشا انویسٹمنٹ ہوا ہے لیکن اس کے ثمر نہیں نظر آ رہے. اور پھر ان کو ایک فکر اور ہے کہ ان کی کلچرل آئیڈینٹی ختم ہو رہی ہے. اس کو پریزرو کرنے کے لیے, بلوچ کلچر کو پریزرو کرنے کا, اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ٹی وی کے اوپر پروگرام کیے جائیں, ان کو وہاں کے آرٹسٹ کو جو ہے پروموٹ کیا جائے, کہ ان سے کہا جائے نہیں, وی آر پراؤڈ آف آور بلوچی پیپل اینڈ دیئر کلچر. یہ سب اقدامات نہیں کریں گے ملک کے اندر, وہ بیٹھنے کو بھی نہیں تیار ہوں گے آپ کے ساتھ, دور رہے کہ طے. دیکھیے ہمارا مقصد جو ہے وہ جنگ جیتنا نہیں ہے, ہمارا مقصد جنگ کو ختم کرنا اور ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ اچیو کرنا ہے. پہلے اپنے مقصد کو درست کیجئے. ہم جو نعرے بازی کرتے ہیں, ہم شکست فاش دے دیں گے, ہم ان کے جو ہے اس طرح سے ہندوستان کو یہ کریں گے. بھائی یہ ہندوستان نہیں ہے, یہ پاکستان کے لوگ ہیں. ہمیں انہیں پاکستانی جو اس میں متنفر ہو گئے ان کو بھی صحیح کرنا ہے. ہمیں من حیث القوم ان کی تعداد بہت تھوڑی ہے, ہزاروں میں ہوگی, لاکھوں میں نہیں ہے. وہ ہزاروں لوگوں کو اتنی اہمیت ہو گئی ہے کہ جو باقی پاکستان میں رہ گئے ہیں اور جو پاکستان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں وہ بھی سفر کر رہے ہیں. Why should they suffer for the sake of a couple of thousand people who have gone wrong? ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک, اور بریک سے جب واپس آئیں گے تو ایشو کو کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. ناظرین پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. نقوی صاحب, بلوچستان میں بہت سارے کیڈٹ کالج بنے ہیں, بہت ساری سڑکیں بنی, بہت سارے کنٹونمنٹ بنے, وہاں پہ فوج نے بہت کام کیا, وہاں کے لوگوں کو اسکالرشپس ملتی ہیں, وہاں کے لوگوں کا کوٹا سسٹم ہے, وہاں کے نوجوانوں کو پاکستان کی ہر یونیورسٹی میں پروٹوکول دیا جاتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر وہ پنجاب یونیورسٹی میں اسکالرشپ پہ پڑھیں اور اس کے بعد بندوق اٹھا لیں تو ریاست کیا کرے؟ سر وہ ایپسٹائن جو تھا نا, جو ایپسٹائن کا مجھے تو بات کرنے ہی نہیں دیتے, کہتے ہیں چپ کر کے بیٹھے. وہ پڑھا ہوا ہے کدھر سے؟ فرام دا بیسٹ یونیورسٹیز. آپ ایک پروگرام میں ایک ہی مہمان بلا لیا کریں. لیکن اگر وہ بگڑ گیا تو آپ یونیورسٹیز کو بلیم کریں گے یا ایپسٹائن کو بلیم کریں گے؟ ایک آدمی سے یا چند لوگوں سے آپ اس پورے پروسیس کو نہیں کنڈیم کریں. آمنہ صاحبہ, یہ جو معاملہ شروع ہوا ہے, سی ایم کی اور پی ایم کی ملاقات ہوئی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوئی اچھی خبریں آئیں گی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ سب سے پہلے سیاسی پارٹیوں کو
सबको अपने अपने गिरेबान में झांकना पड़ेगा। हर कोई अपने मफादात की बढ़के मारता है, हर कोई अपने सियासी मफादात को सामने रख के सिर्फ दिखावे की सियासत कर रहा होता है। और जिसको कहते हैं ना होल हार्टेडली कोई भी मुल्क और कौम के साथ उस तरीके से सिंसियर मुझे नज़र नहीं आता। बात यह है कि सियासतदानों को भी सोचना चाहिए कि हमें एक प्लेटफॉर्म पे कुछ इश्यूज़ के ऊपर इकट्ठा होना चाहिए। क्या हुकूमत वक्त को ये नहीं चाहिए, भले वो हुकूमत किसी भी वजह से बन गई, अब बन गई है, अब वो कम से कम ये तो प्रिटेंड करें ना कि वहाँ पे जाके बैठें और वहाँ पे जाके बैठकर तमाम सियासी पार्टियों को वहाँ पे इनवाइट करें, वहाँ पे उन सब की कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए, उस प्रॉपर बलूचिस्तान के अंदर बैठ के वहाँ पे स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको भी बुलाया जाए। ये क्यों नहीं वहाँ पे जाते, क्यों नहीं वहाँ पे जाके तमाम सियासी पार्टियों को इकट्ठा करते, क्यों नहीं उनका मौक़िफ़ भी लेते। सबसे पहले तो टॉलरेंस पैदा करनी होगी ना, दूसरी अपोजिशंस को भी बर्दाश्त करना होगा, दूसरी तीसरी छोटी बड़ी पार्टीज़ को सबको वहाँ पे बिठाना होगा। सबसे पहले तो अपने बर्दाश्त का लेवल जो है ना, जो हुकूमती सतह पे, भाई आप तो हुकूमत में बैठे हुए हैं, आपको किस बात का कॉम्प्लेक्स है, आप आए आके सबको इकट्ठा करें, बात करें। जो नहीं आएगा इस इशू के ऊपर बात करने के लिए वो आवाम के आगे खुद जवाबदेह होगा। देखें 177 बंदे वहाँ पे हमारे, जो हमारी फौज है इस वक्त वहाँ पे दहशतगर्दों का मुकाबला करते हुए वो जानों से जा रहे हैं। देखिए गवर्नमेंट बार बार ऑफर कर रही है मुज़ाकरात की, अगर पीटीआई उसका हिस्सा ना बने तो गवर्नमेंट क्या करे? इन्होंने खुद, अच्छा पीटीआई का नहीं है, ये जाए ना वहाँ पे जाके बैठे, पहले वहाँ पे बैठ के बाकी लोगों को तो इकट्ठा करें ना, बात तो करें। बात ये है कि एक तरफ तो ये कहते हैं कि जी आओ बात करो, और जब कोई आने लगता है बात करने लगता है तो उसके लिए रास्ते बंद कर देते। ऐसे नहीं होता, खुला दिल करना पड़ेगा, बर्दाश्त का लेवल बढ़ाना पड़ेगा। ये मसले का हल ऐसे नहीं निकलेगा। एक तरफ तो सीएम केपी के कह रहे जी मैं इस्लामाबाद आ रहा हूँ, 8 फरवरी का उन्होंने अनाउंस कर दिया, मूवमेंट चल रही है, वो कहते हैं जी मुजामत से मुफाहमत निकलेगी। दूसरी तरफ आज प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हो रही है। ये क्या देख रहे हैं आप, आने वाले दिनों में कुछ चीजें बेहतर होने जा रही हैं? देखें जी, मुझे ये लगता है कि जो आज मुलाकात हुई है ये एक बर्फ पे के लिए अल्लाह करे ये ब्रेक थ्रू शामिल हो, लेकिन अब क्योंकि 8 फरवरी राउंड द कॉर्नर, मैं ये तो देखता हूँ कि बिल्कुल प्रोटेस्ट होंगे, लेकिन पीटीआई का एक चीज ध्यान रखें, मैंने पहले भी कहा था कि इन्होंने आज भी कंडेम किया ये दहशतगर्दी, और कल भी मैं देख रहा था सीएम केपी ने दहशतगर्दी और इनको बलूचिस्तान में ये जो हुआ है इनको उन्होंने बड़ा कंडेम किया है। और आपको मालूम है कि तीरा में कितना जबरदस्त के हवाले से अमन जिरगा हुआ है, उन्होंने अमन सफेद झंडे लहरा दिए। सो सम गुड थिंग्स आर हैपनिंग कि पाकिस्तान, देखें डिस्पाइट ऑल व्हाट हैज हैपेंड इन केपी, वहाँ के अवाम जो है वो अभी भी 200% पेट्रियोटिक पाकिस्तानीज हैं, वो अभी भी पूरे अमन की बात कर रहे हैं और वो बिल्कुल रियासत पाकिस्तान के साथ है। मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ना करे कि कोई सानिया हो, इससे पहले कि कोई सानिया हो ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को इकट्ठे एक टेबल पे बैठ जाना चाहिए। और मुझे लगता है कि ठीक है 8 फरवरी में जो अपना है जो ऑब्जर्व करना पीटीआई ने वो करेंगे, लेकिन मुझे नजर आ रहा है कि वो भी अंदर से परेशान है, क्योंकि कोई पाकिस्तानी खुश नहीं हो सकता कि जो कुछ इस बलूचिस्तान में हो रहा है। हम तो यहाँ तक कह रहे हैं, सुबह से लगे हुए हैं सोशल मीडिया पे भी, कि ये बसंत जो बनाई जा रही है, भाई पंजाब को भी अपना एक रोल अदा करना चाहिए कि एक नेशनल सेंसिटिविटी होती है। एक तरफ बलूचिस्तान में हम कितने मासूम शहरी जो है वो भी तो मारे गए ना, दहशतगर्दों के अलावा हमारे फौजी भी शहीद हुए वहां पे, और इसी तरह तीरा वैली में जो लोग हैं वो पाकिस्तानी है, हमारे भाई है पश्तून। तो लिहाजा इजहारी यकजहती के लिए और उनकी मामलात को समझने के लिए ये बसंत का जो त्यौहार है, यार खुदा के लिए जुल्फिकार साहब आप भी इस पे बात करें, इसको बिल्कुल लोग की होना चाहिए या इसको कैंसिल करें। 25 साल अगर बसंत नहीं हुआ, नहीं कि बसंत जो है आज 3 दिन के लिए मनाई जाए, ठीक है, लोगों का पैसा खर्च हो गया, जो मैं बात करना चाहता हूँ, देखें मैं ये समझ रहा हूँ कि अभी फिरदौस नकवी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट चीज की तरफ इशारा किया। इट इज ऑल अबाउट विनिंग द हार्ट्स एंड माइंड्स ऑफ द पीपल ऑफ बलूचिस्तान। इट इज ऑल अबाउट विनिंग द हार्ट्स एंड माइंड। देखें बलोच खवातीन तो कभी घर से निकलती नहीं है, उनके माशरे में नहीं है, सोशल ट्रेडिशन में नहीं है, ठीक है ना जी। और कहाँ से वो बलोच निकले, खवातीन निकली कि अब वो सुइसाइड बॉम्बर बनना शुरू हो गई। तो हमने वो जो चंद हजार लोग हैं
जो कि मिसलेड हो गए, मिसगाइड हो गए बाय दी दहशतगर्द तो हमारे और हथियार उठाए, उनका जवाब तो हथियार के साथ होगा। तो उनको भी तो विन बैक करना ना, वो कौन विन बैक करेगा? वो फौज का काम नहीं है, वो सियासतदानों को काम है। मुझे एक बात बताइए ब्रिगेड साहब, जो चाइना का और हमारा चूंकि आजकल अमेरिका के साथ बड़ा रोमांस चल रहा है, तो चाइना के और अमेरिका के दरमियान कुछ तवाज़न भी हम रख रहे हैं, या अल्टीमेटली ये होगा कि अमेरिका तो कभी हमारा दोस्त हो नहीं सकता, ना जूश हमारे को दोस्त हो सकते हैं, इसराइल हो सकता है, तो ऐसा ना हो कि हमारा जो टेस्टेड फ्रेंड है चाइना उसको भी हम नहीं, उसमें बिल्कुल एक थोड़ा सा सदमोरी तो नजर आ रही है, वो एंथुसियाज्म नहीं है बिकॉज हम बहुत ज्यादा कुछ अमेरिका के नजदीक हो गए। लेकिन अमेरिका ने देखिए आपके साथ क्या किया कि हम मादनियात अपनी पेश कर रहे हैं, अच्छी बात है, उनके अमेरिकन इन्वेस्टमेंट आए, लेकिन जो भी इंटरनेशनल मिनरल्स की कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें इंडिया को बुलाया गया, पाकिस्तान को नहीं बुलाया गया। ये क्या वजह है? इंडिया को वेनेजुएला के अंदर उन्होंने कहा है सारा ऑयल इंडिया खरीदे, ईरान से बंद कर दी है, ईरान का अगर रास्ता एक बंद हुआ है, और आपकी तो जरूरत ही नहीं कि आप ईरान से ले लें, कम से कम ईरान में अगर इंडिया आउट हुआ है तो आप ईरान से लेना शुरू कर दें। और जेब रखें, प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है वो यू टर्न के बादशाह है। आप देखें ना, मोदी के साथ फोन कॉल पे बात हो गई ना उनकी, तो मामला थ्रू हो गया उनका आपस में। फरदौस शमीम नकवी साहब, ये कम से कम जो चीजें चल रही हैं जिस तरह से, ठीक है आपकी पार्टी का एक स्ट्रॉन्स है, लेकिन जो इंटरनेशनल सूरत हाल है इसमें जाहिर है आपकी पार्टी को भी जस्ता दिखाना चाहिए। लेकिन जो मैं अभी बात कर रहा हूँ कि इंडिया का हम ये क्रेडिट ले रहे थे कि हमने आइसोलेट कर दिया इंडिया को, मिडल ईस्ट से भी आउट हो गया, ईरान से भी आउट हो गया, जगह जगह से, लेकिन ईरान से अगर आउट हुआ तो अमेरिका ने उसको कंपलसेट कर दिया, वेनेजुएला के अंदर सारा ऑयल वो खरीदेगा, फिर यूरोपीय यूनियन के साथ उसने एग्रीमेंट कर लिया, ट्रम्प उस पर भी चुप कर गया है। तो इसका मतलब है कि कभी इंडिया और इजराइल का जो नेक्सस है और अमेरिका का, ये खत्म कैसे हो सकता है? हमें क्यों गलतफहमी हो जाती है कि इंडिया फारग हो गया? सर, हमें नहीं गलतफहमी अवाम को दी जाती है। जिन्हें पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, वो जानते हैं कि दुनिया की कोई ताकत भी, द वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलस नेशन एंड द 4th लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द वर्ल्ड, ये कौन है? पाकिस्तान नहीं है, ये इंडिया है। कोई मुल्क अपने इंटरेस्ट को सेक्रीफाइस नहीं करता पाकिस्तान के लिए, चाहे वो अमेरिका हो, बरतानिया हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, कोई भी हो, सऊदी अरेबिया हो, कंट्री टू कंट्री रिलेशंस होते हैं, जाहिर है किसी रोमांस की सऊदी अरेबिया हो, यूएई हो, होते हैं। आप बात नहीं मुकम्मल करने देते, बीच में लुकमा देते हैं या क्या टोकते हैं, नहीं समझ में आता, लेकिन वो तसलसल टूट जाता है। तो मैं जो बात कह रहा था कि चाहे कोई पाकिस्तान के अजीम दोस्त, यूएई, बरादर मुल्क, ये वो सब बरादर कुछ नहीं होता। एवरी मैन फॉर हिमसेल्फ है। यू गॉट टू लुक आफ्टर योर ओन इंटरेस्ट एज अ नेशन। दैट इज व्हाट योर प्रायोरिटी शुड बी। पाकिस्तान फर्स्ट। क्यों बेवकूफ बनते? हमें अपने क्या, हम इंडिपेंडेंट हैं? ये हमने तो बयानिया नहीं दिया था कि हमने डिप्लोमेटिकली इंडिया को आइसोलेट कर दिया। हमें तो ताने दिए जाते थे कि पीटीआई ने जो स्टैंसिंग की है उसकी वजह से फॉरेन पॉलिसी का मेजर फेलियर हुआ है। इतना सब कुछ करने के बाद, और जहां तक मेरी बहन आमना ताल्लुक है, आमना, मैं मुसलमान हूं, मेरे ऊपर हुक्म है अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, अच्छे को अच्छा कहो और बुरे को बुरा कहो। बिल्कुल सही। अगर कोई जमात मुल्क के मैंडेट को चोरी करे, वोट को चोरी करे, और मुझे एक मिनट जुल्फिकार साहब, ये मेरे यकीन की बात है, मैं उसकी बात नहीं करा। अगर मुझे यकीन है तो मुझे अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके अंदर, मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं अबू जहल के साथ हाथ मिलाऊं, मैं अबू सुफियान को गले लगा लूं। वो ठीक है कि उनके अंदर इतनी, फिर तो ये मामला बात फिर मुकम्मल करने दे, मुझे एक मिनट जुमला देता हूं। ये दूसरी बात है कि इस्लाम को फैलाने की खातिर उन्होंने उसके घर में भी जो चला गया उसको भी अमन की जगह करार दी, लेकिन कभी ये नहीं कहा कि ये जो है हमारे दोस्त हैं या हम इनके साथ चलेंगे और ये हमारी सफ़ों में आके फैसला करें। फैसले वही करेंगे जो पाकिस्तानी हैं, और फैसला वो जो महकूम हो जाए
کسی کا مجبور ہو جائے وہ پاکستان کے لیے کبھی اچھے فیصلے نہیں کرے گا. بالکل ٹھیک. اپنا نقوی صاحب نے جو فردوس نقوی صاحب نے جو مجھے خاص طور سے مخاطب کر کے جو بات کی، میں اس کی تہ تک بالکل پہنچ گئی ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کوئی بات نہیں ہو رہی. ہم یہاں پہ کوئی 100% شریعت نافذ نہیں ہے، نہ ہم شریعت پہ چلنے والے کوئی لوگ ہیں. ہر پارٹی کے اندر ہر طرح کے لوگ موجود ہیں. ہمیں اس وقت کسی اسلامکلی کوئی ایسے ایجنڈے پہ ہم بات نہیں کر رہے. ہم تو اس وقت دہشت گردی سے بات کر رہے ہیں. ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، سب مسلمان ہیں، آپ بھی مسلمان ہیں، سب مسلمان ہیں، اور افواج پاکستان بھی مسلمان، اور ہر پارٹی کے اندر مسلمان لوگ موجود ہوتے ہیں. سارے 100% کوئی پاکستانی عوام ساری دیکھیں دو حصوں میں ہم کسی کو نہیں بانٹ سکتے. بہت سے لوگ مجبوری کی بنا پر بھی دوسری جگہوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ بڑے صدقے دل سے پکے پاکستانی ہیں، مسلمان بھی ہیں، اس ملک کے ساتھ مخلص بھی ہیں، لیکن کچھ کمٹمنٹس کی وجہ سے وہ جب انہیں موقع ملتا ہے وہ آ بھی جاتے ہیں. اور بہت سارے لوگ اپنے نظریے کو چھوڑ کے ادھر سے ادھر ہوتے رہتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے، یزید کو چھوڑ کے عاشورے والے دن آ گیا تھا. دیکھیے بات سب سے جو امپورٹنٹ ہے نا اس وقت، اور حریت، اللہ معاف کرے ہم ان کا مقابلہ کہاں کر سکتے ہیں جن کا ذکر آپ کر رہے ہیں. میں تو اس وقت جو بات نہیں آتا عاشور کے تو اس کو لعنت پڑ رہی ہوتی. اس نے ایک فیصلہ کیا، بات یہ ہے کہ اس وقت جو اسلحہ دہشت گردوں کے پاس آ رہا ہے اور وہ سرحدوں سے کس طریقے سے اسمگل ہو کے یہاں پہ پہنچ رہا ہے، اس کو روکنے کے لیے ہمیں فوج کے ہاتھ بھی مضبوط کرنے ہیں. ہمیں بہرحال اپنی سرحدوں کو بچانا ہے. ہمیں ہر چیز کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کچھ چیزوں کے اوپر ہمیں کمپرومائز کرنا پڑے گا. ادروائز ہمارے ہاتھ سے رہتا جو آدھا ملک ہے نا وہ بھی چلا جائے گا. ہم اس بحث میں اگر الجھ گئے کہ جی فلانا صحیح مسلمان نہیں ہے، فلانا مسلمان ہے، اس کا فیصلہ کرنے والے میرے بھائی ہم کون ہوتے ہیں؟ ہم اللہ معاف کرے ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم کسی کے لیے کوئی فتویٰ جو ہے نا ہم نافذ کر سکے، نہ ہماری اتنی حیثیت ہے. میں تو صرف یہ جانتی ہوں کہ بلوچستان ہمارے ہاتھ سے نہ نکل جائے. دشمنوں کی نظریں وہاں پہ گڑی ہوئی ہیں، آج سے نہیں، وہ معدنیات سے بھرا ہوا ایریا ہے اور ہمارا ایک بازو کٹ چکا ہے. ہم دوسرے کو بھی کاٹ دیں گے یہ سوچتے ہوئے کہ جی میں نے اس کے ساتھ نہیں بیٹھنا، میں نے اس کے ساتھ نہیں بیٹھنا. بھئی ہم نے بیٹھنا ہے، ہم نے اپنی جگہ بنانی ہے. ہم وہاں پہ بیچ میں بیٹھ کر اتنے دھڑلے سے ہمیں بات کرنی چاہیے، دو ٹوک بات کرنی چاہیے اور پورا ساتھ دینا چاہیے کہ باقی سب کو خاموش کرا دیں کہ ہاں ہم بلوچستان کے ساتھ ہیں اور ہم بلوچستان کو انصاف دلا کے رہیں گے اور انہی کے پلیٹ پر. دیکھیں آمنہ الفت صاحبہ کا بھی پی ٹی آئی سے تعلق ہے، آپ کا بھی پی ٹی آئی سے تعلق ہے، نقطہ نظر مختلف ہے. اور میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں برگیڈ صاحب بتائیے. دیکھیں میں شاید آپ کو ضرور یاد ہوگا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں ایک الیکٹڈ گورنر تھی عطا اللہ مینگل صاحب کی. میں ان سے خوش ہوں نہ ہوں وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن الیکٹڈ گورنمنٹ کو، ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ کو انہوں نے ڈسمس کیا واٹ ایور بی دا ریزن. اس کے بعد سے آج تک پہلی جو نون انسرجنسی تھی وہ اس کے بعد شروع ہوئی اور آج تک ہم سمجھ نہیں سکے. پھر وہ ٹریجک ڈیتھ ہوگی اکبر بگٹی صاحب کی. بڑی میں اس میں کریڈٹ دیتا ہوں پاکستان کی تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو، سول اینڈ ملٹری لیڈرشپ، جنہوں نے بلوچستان کو ریکور کرنے میں، جو آپ نے بھی تھوڑی بات کی تھی، اتنا میسو وہاں پہ ایجوکیشن پروگرام، ووکیشنل پروگرام، اس کے بعد کالجز، یونیورسٹی، کیڈٹ کالجز، اور آپ کو پتہ ہے ہزاروں کی تعداد میں بلوچستان کے جو نوجوان ہیں وہ پاکستان کے آرم فورسز میں انڈکٹ کیے گئے تاکہ ان کی سینس آف ڈیپریویشن ختم کی جائے کہ جناب ہمیں تو ریپرزنٹیشن ہی کوئی نہیں ہے. تو بڑا کام کیا گیا. اس کے بعد سی پیک آیا یہ، لیکن اس طرح کی غلطیاں ہم نے دہرانی نہیں ہیں. ہمیں بڑی مشکل سے بلوچستان کو یہاں تک لے کے آئے ہیں اور اگر یہ بیچ میں ایک بیڈ پیچ آ گیا ہے اس کی بھی حتمیت عملی بنانی چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ ان کو بریگیڈیئر صاحب معذرت کے ساتھ میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں، مجھے اگر اجازت دیں، مجھے اجازت دیجیے. دیکھیے میری بات سنیں، ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ میرا تعلق اگر اس وقت تحریک انصاف سے ہے، چودھری پرویز الہی صاحب سے، اور میں سمجھتی ہوں کہ جی یہ چیز ہماری پارٹی میں یا ہمارے لیڈرشپ سے غلط ہو رہی ہے، میں لوائل ہی نہیں ہوں.
अगर मैं उनको निशानदेही नहीं करती या मैं उनको कहती नहीं हूँ कि भाई आप लेकिन गलत कितने कर रहे हैं, लोग मुझे हैं अपना जो मौका ये दे देना करते चाहिए। हैं? सारे- हम आज जिस सारे तो तरीके से दीन तितर बुरी बितर वाले हैं। बिखरे पड़े हैं, हमारे पास कोई कोई सोर्स सीधी नहीं बात है कि हम करते ही अपनी नहीं। राय का सही तरीके से इजहार कर सकें। लोग डरते हैं, लोग खुशामद करते हैं, लोग सिर्फ वही कहते हैं जो उन्हें लगता है कि लीडर जो कह रहा है ना दिन को रात, तो हम उसको रात ही बिल्कुल कहते सही। रहेंगे तो हमारी जगह बनेगी। हमारे अंदर यह हौसला होना चाहिए कि हम सही को सही और गलत को गलत कह सकें। ठीक है, उसके बिल्कुल बदले सही। में क्या आमना होगा, उल्फत साहब, ज्यादा आमना उल्फत को फरदौस खुड्डे लाइन नकवी लगा दिया साहब जाएगा। और ब्रिगेड सो साहब, बहुत व्हाट, शुक्रिया। सही को सही और गलत को गलत कहने का जिस दिन हमें हौसला आ जाएगा, हमें जुर्रत आ जाएगी, उस दिन सारे मामलात इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। अभी यहाँ इजाजत चाहेंगे, कल इंशाल्लाह नए प्रोग्राम के साथ, नए मौजूआत के साथ दोबारा हाजिर होंगे। बहुत शुक्रिया।